السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا دوست محمد عرفان اور آپ دیکھ رہے ہیں محمد عرفان ود آؤٹ یوٹیوب چینل۔ ابھی ہم جا رہے ہیں ایک شخصیت کے پاس جو کہ اس علاقے کی، اس سٹی کی بہت اچھی شخصیت ہے، یہ ادھر جا کے آپ کو پتہ چلے گا۔ تو ابھی نکلتے ہیں، تو چلو ابھی تیاری کرتے ہیں پھر نکلتے ہیں، چلو۔ میں ریڈی ہو چکا ہوں، دوسرا بھائی بھی آ رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا دوست آپ کا بھائی محمد عرفان اور آپ دیکھ رہے ہیں محمد عرفان آفیشیل یوٹیوب چینل۔ ہاں جی دوستو، ہم جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں مدرسے میں پہنچ چکے ہیں، مدرسے میں ہم نے انٹرویو کیا ہے شاہ صاحب کا، تو نوازی کی بہت ہی اعلیٰ شخصیت ہے، تو ہمارے آفیشیل چینل پہ وہ موجود ہے، وہاں جا کے آپ چیک کریں اور اپنی رائے بھی قائم کریں اور کامنٹ کر کے بتاؤ کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور اپنا کوئی بھی سوال کرنا چاہے، مجھ سے پوچھنا چاہے تو وہ اس کے نیچے پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ بہت ہی جلد میرے آفیشیل چینل پہ کیو این اے ویڈیو آئے گی، جس پہ اس کا جواب آپ کو مل جائے گا۔ پھر ملتے ہیں کیو این اے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔